حسن و شباب ریت پر. سبحان اللہ کہہ دیں, اس کو سمجھ آئی جب مل کے کہے سبحان اللہ. آیا نہ ہو شباب ریت پر, گلشن فاطمہ کے تھے سارے غلاب ریت پر, گلشن فاطمہ کے تھے سارے غلاب ریت پر. جتنے سوال عشق نے جتنے سوال عشق نے آل رسول سے کیے, ایک سے بڑھ کر ایک دیا سارا جواب ریت پر. آخری شعر جو فرحان بھائی نے فرمایا کہ ایک اور شعر پڑھ کے آپ ختم کر دیں, تو آخری شعر پڑھ رہا ہوں, ذرا غور سے سن لیں. بڑا کمال کا مقطع لکھا ہے شاعر نے, ایک بار کہیں سبحان اللہ اور زور سے کہیں سبحان اللہ. آلے نبی کا کام تھا آلِ نبی ہی کر گئے, کوئی نہ آئے کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر, گلشن فاطمہ کے تھے سارے ہو